Subscribe, like, and share Ungli TV PK. Click the bell icon also for more interesting videos. वो जिससे मुंसलिक हैं बहुत सी कहानियां, तवाहुमात और देवमालाई किस्से। ये है दरियाए सिंध की ब्लाइंड डॉल्फिन। वो कभी इस दरिया में बड़ी तादाद में मौजूद थी। वक्त, हालात, बिलखुसूस ब्लाइंड डॉल्फिन की परवरिश के लिए साजगार माहौल के न होने के बायस उनकी तादाद में कमी आती गई और अब खदशा है कि दरियाए सिंध में ब्लाइंड डॉल्फिन की नस्ल बिल्कुल ही मादूम न हो जाए। डॉल्फिन बुनियादी तौर पर समंदरी मखलूक है। उसका इम्तियाज ये भी है कि वो चंद दरियाओं में भी पाई जाती है। फ्रेश वाटर्स या ताज़ा पानी में पाई जाने वाली डॉल्फिन का मस्कन दुनिया के 4 दरिया हैं। इनमें जनूबी अफ्रीका में बहते अमेज़न, गिनी, हिंदुस्तान में वाक़ दरियाए गंगा और पाकिस्तान के तूल अर्ज़ को सैराब करता दरियाए सिंध शामिल है। यहाँ पाई जाने वाली डॉल्फिन का एक और इम्तियाजी पहलू ये है कि वो देख नहीं सकती, यानी नाबीना है। सवाल ये है कि समंदरी मैमल की इस नस्ल ने दरियाओं को किस तरह अपना कुदरती मस्कन बनाया। तहकीक के मुताबिक इस खित्ते में वाक़ दरियाओं में डॉल्फिन उस वक्त शामिल हुई जब 50 करोड़ साल पहले वस्ती एशिया और बर्र-ए-सग़ीर की टेक्टोनिक प्लेट्स के टकराने की वजह से वादी सिंध की टेथी समंदर से अलग हुई और यूं ये समंदरी डॉल्फिन सतह ज़मीन पर होने वाली तब्दीलियों के नतीजे में बनने वाले दरियाओं में रह गई। फिर ये डॉल्फिन आहिस्ता आहिस्ता मुकम्मल तौर पर दरियाओं में रहने वाली नस्ल बन गई। हमारे पास एक टूल है जेनेटिक का इस्तेमाल करने के लिए। पहले तो हम इसकी इवोल्यूशन देखते थे कि टैक्सानॉमी थी, मॉर्फोलॉजी थी, बायर के करैक्टर जो देखे थे उसकी फिजियोलॉजी थी और स्केलेटन को देखा जाता था। ये एक्सीडेंटली इस समंदर दरिया में गई और फिर ये ऊपर चढ़ती गई बगैर रुके टुके, तो ये जो है ये काफ़ी अंदर तक चली गई, हत्ता कि ये जो है 1543 किलोमीटर जो रिवर इंडस की अप स्ट्रीम है वहाँ तक ये रिपोर्ट हुई है पाकिस्तान में, हमारे यहाँ। अब जेनेटिक आगे बढ़ के आई है कि उसके जीन की वजह से हम मालूम करते हैं इस टूल से PCR यूज़ करके कि इसकी रिलेशनशिप किस पेरेंट से हो सकती है और ये साबित हो चुका है कि इसकी जो पेरेंट्स हैं वो सी डॉल्फिन्स हैं। पाकिस्तान के अवाम की अक्सरियत अपने मुल्क में पाई जाने वाली इस आबी ममालिया की मौजूदगी से बेखबर नजर आती है। दरियाए सिंध की ब्लाइंड डॉल्फिन कुदरती हयात के तहफ़्फ़ुज़ के बैनुल-अक़वामी इदारे IUCN की एंडेंजर्ड लिस्ट में शामिल है। डॉल्फिन है इस वक्त हमारी सिंध में, क्योंकि मेकोंग डेल्टा में भी डॉल्फिन है, गंजीज ब्रह्मपुत्रा में भी डॉल्फिन है। उधर अगर आप देखें ग्लोबली तो अमेज़न में भी डॉल्फिन है, लेकिन वो थ्रेटेंड होंगी लेकिन इंडेंजर्ड नहीं है। ये नेशनली हमारी इंडेंजर्ड है। ये इतनी हाई प्रोफाइल स्पीशीज़ है, इसकी ये इम्पॉर्टेंस है कि ये सिर्फ पाकिस्तान में और कहीं नहीं है। और जब हम किसी स्पीशीज़ को कहते हैं कि वो इंडेंजर्ड है, उसका मतलब ये होता है कि उसको कॉन्स्टेंटली कंजर्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जब तक कि वो हम कहें कि नहीं अब इसकी तादाद इतनी बढ़ गई है कि अब इस पे काम करने की ज़रूरत नहीं है। पानी जिंदगी की अलामत है। हमारी ज़मीन का 3/4 हिस्सा पानी है जो समंदरों, दरियाओं, झीलों, नदी नालों और चश्मों की शक्ल में है। इसीलिए आबी हयात का तनासुब दूसरी हयात से कहीं ज़्यादा है।
صدیوں سے لوگوں کا خیال ہے کہ دریائے سندھ کے گدلے پانی میں رہنے کی وجہ سے ڈالفن نے اپنی بینائی کھوئی. اس کی آنکھیں ہیں لیکن لینسز نہیں. اس کی آنکھوں پہ یہ اثر آ گیا کہ انہوں نے آئیز لوز کی، مگر آپ آئیز کے بھی ساکٹ جو ہیں وہ ان کے آپ کو نظر آئے ہیں. لیکن ڈالفن کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. دریائے سندھ کے ریتیلے اور گدلے پانی کی وجہ سے بہت کم روشنی نیچے پہنچتی ہے. سمندر سے آئی اس میمل نے خود کو اسی ماحول میں ڈھال لیا ہے. ڈالفن کا اپنا ایک حساس سونر سسٹم ہے. ایک اچھا اس کو سسٹم دیا ہے کہ سونار سسٹم، جس کی وجہ سے وہ آج بھی اپنے ویوز کو معلوم کر سکتی ہے، اور چھوٹے سے چھوٹی جو پانی میں کوئی بھی ساؤنڈ ہوتا ہے اس کو بھی معلوم کر سکتی ہے. جدید آبدوز اور رڈار سسٹم بھی اسی سونر سسٹم کے اصول پر کام کرتے ہیں، جو اسے شکار کا پتہ لگانے اور مقام کا تعین کرنے کے قابل بناتا ہے. ڈالفن کی آواز کی پچ دوسرے آبی جانوروں سے زیادہ بلند ہوتی ہے. ڈالفن کو بہت قریب سے دیکھنے والا اور اس کے ریسکیو آپریشن کا سرگرم رکن نذیر ملہ بتاتا ہے. لیکن وہ آواز میں جو ہے جب اندر کوئی کرتی ہے تو ایسے، جب بھی ہم ان کو ریکسو میں پکڑ کے پھر جو ہے آ کے رکھتے ہیں تو پوائنٹ پہ اور اسٹیچر پہ، تو وہ پھر کرتی ہے. آواز کی لہریں ڈالفن کے سر پر بنے ہوئے میلن سے نکلتی ہیں. جب یہ لہریں کسی شے سے ٹکراتی ہیں تو ان کی بازگشت واپس ڈالفن تک آتی ہے، جس سے ڈالفن اس چیز کی حیت اور اس سے فاصلے کا تعین کرتی ہے. انڈس ڈالفن کے دونوں جانب 2 فلپرز لگے ہوتے ہیں جو دریا کے بہتے پانی کی رفتار کم کرنے میں مدد دیتی ہے. ان فلپرز کی بناوٹ انسان کے ہاتھوں سے مشابہت رکھتی ہے. انڈس ڈالفن 24 گھنٹے میں تقریباً 1000 گرام چھوٹی مچھلیاں کھاتی ہے. پانی کم ہو جائے تو اس میں مچھلی کم ہو جاتی ہے، وہ بھی مچھلی کم ہو جائے تو اس کی فیڈنگ ریکوائرمنٹ جو ہے وہ کھانے کی ضرورت پوری نہیں ہوتی. پانی کم ہو جائے تو اس میں پالیوشن کا جو ہے وہ زیادہ ریشو بڑھ جاتا ہے اور وہ بھی اس کے لیے نقصان کار ہے. پولوشن کا جو واسطہ ہے کہ گدلان کا، اس میں سے ہیوی میٹلز تو اپنی جگہ پہ ہم نے رپورٹ کیے کہ فشز میں بھی ہے، پانی میں بھی ہے، اور ڈالفن کے ٹیشوز میں بھی ہے. ایک جوان ڈالفن کے بالائی اور نچلے جبڑے میں 30 سے 36 تیز دانت ہوتے ہیں، لیکن یہ تیز دانت صرف غذا کو پکڑے رکھنے کے کام آتے ہیں. اس کے غذا میں گوبیز، کیٹ فش، کریب بھی شامل ہیں. یہ اپنی غذا دریا کی تہہ یا اس کے قریب سے ترچھا تیرتے ہوئے حاصل کرتی ہے، تھوتنی اور بازوؤں سے اسے تلاش کرتی ہے. دریائے سندھ کی ڈالفن کی کھال کے نیچے چربی کی ایک موٹی تہہ ہوتی ہے. یہ اس کے جسم کے درجہ حرارت کو قائم اور توانائی کو محفوظ رکھنے میں معاون ہوتی ہے. کہا جاتا ہے کہ اس کی کھال سے حاصل ہونے والی چربی مختلف امراض کے علاج میں استعمال ہوتی ہے. اس کے تیل کو لگانے سے پاؤں میں درد ختم ہوتا ہے، اور وہ لوگ جو ہے اس کے تیل کو استعمال کیا کرتے تھے. اب کم سے کم جو ہے اس میں وہ جو کیس رپورٹ ہوا کرتے تھے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں. 60s میں جو کچھ مچھیرے ہمیں کہہ رہے تھے کہ ڈالفن کو مار کے ہم اس سے فیٹ نکالتے ہیں، وہاں فیٹ سے ہم آئل بناتے ہیں جو ہم کھاد میں، فوڈ میں اس میں استعمال، کوکنگ آئل کر کے استعمال کرتے تھے. آئل اس سے جو نکلتا ہے، فٹ اور ماؤتھ ڈیزیز جو جانوروں میں ہوتی ہے ان کے لیے بھی استعمال کرتے تھے اس ٹائم میں. بلائنڈ ڈالفن دودھ پلانے والے جانوروں میں سے ہے جسے دریائے سندھ کا ریتیلا پانی پسند ہے، مگر بڑھتی ہوئی آلودگی اور تحفظ نہ ہونے کی وجہ سے بلائنڈ ڈالفن سمیت تمام دریائی مخلوق پر منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں.
इंसान और डॉल्फिन में एक मुमासलत ये है कि उसका जिस्मानी दर्जा हरारत भी उमूमन 96 से 98 डिग्री फ़ारेनहाइट के दरमियान होता है। Subscribe, like and share Ungli TV PK. Click the bell icon also for more interesting videos.